सिलसिला अली नक्शबंदिया जिससे हमारा ताल्लुक़ है उसमें कल्बी ज़िक्र की तलकीन की जाती है। तो जो हजरात पहले ज़िक्र हासिल नहीं कर सके उनकी मालूमात के लिए और इजाज़त के लिए तलकीन ज़िक्र की जा रही है। हम सबको मालूम हो कि बाएं जानिब पसलियों की तरफ यहाँ इंसान का दिल है। दिल में आप और हम सब ने खड़े बैठे लेटे सोए जागे हर वक्त दिल की तरफ तवज्जो रखना है कि हमारा दिल जिक्र कर रहा है अल्लाह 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 अल्लाह। आपको पता होना चाहिए कि ज़ुबान ज़िक्र ज़ुबान से होता है जो हम करते रहते हैं और आप भी करते होंगे। दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, कल्बे शरीफ का विर्द करते हैं, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह का विर्द करते हैं। वो बेशक अपनी जगह जारी रखें, लेकिन कल्बी जिक्र के लिए आपको कुछ और करना पड़ेगा। ज़ुबान जिक्र से हटकर आपने अपना तवज्जो दिल की तरफ करना पड़ेगा और दिल में अल्लाह तबारक व तआला के इसमें ज़ात अल्लाह के लफ्ज़ का विर्द जारी करना होगा। और ये मश्क से होता है, ये तवज्जो और कोशिश से होता है। अल्लाह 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 अल्लाह। ये दिल हमारा गाफिल है, मुर्दा है, जो हमारे मशाइख फरमाते हैं ये तुम्हारा दिल मुर्दा है, ये उसको जिंदा करो अल्लाह ताला के ज़िक्र के साथ। और जब ये दिल जिंदा हो जाएगा तो फिर आप बेदार होंगे, उस वक्त भी ये दिल जिक्र करेगा। हम और आप सोए हुए होंगे, आंखों को नींद होगी, उस वक्त भी ये दिल जिक्र करेगा। और फिर सबसे बढ़कर एक मोमिन की ये तमन्ना होती है कि जब मेरे खात्मे का वक्त आए तो मुझे अल्लाह तबारक व तआला की ज़िक्र की दौलत नसीब हो, कलमा शहादत नसीब हो। तो मेरे मुर्शिद कामिल फरमाते हैं कि जब आखिरी दम होगा दुनिया से रुखसत होते वक्त, जिसने कल भी जिक्र किया है उसको आप बिशारत देते हैं कि उसको ईमान की सलामती नसीब होगी। तो ये है इस जिक्र के समरात। तो आपको वज़ू हो, उस वक्त भी वज़ू नहीं है तब भी, बदन पाक है उस वक्त भी, अगर गुस्ल की ज़रूरत है उस वक्त भी, लिबास पाक हो तब भी, अगर लिबास पाक नहीं है तब भी, जिक्र के लिए कोई शर्त नहीं है, नमाज के लिए शर्त है। तो नमाज का वक्त होगा तो हम नमाज फर्ज अदा करेंगे, फिर वज़ू करेंगे, बदन पाक हो, कपड़े पाक हो, क़िबला रुख हो, ये शराइत है। जिक्र कल्बी के लिए कोई शर्त नहीं है। हम वक्त अल्लाह अल्लाह अल्लाह। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि जब तुम नमाज जुम्मा का जिक्र होता है, जब तुम नमाज अदा कर चुके हो तो फंतशरू फिल अर्द वब्तगू मिन फज़लिल्लाह, पे ज़मीन में फैल जाओ और फिर काम करो। और फिर आगे है कि फिर अल्लाह का जिक्र करो। तो इसलिए ये जिक्र एक ऐसी इबादत है कि जो दायमी हर सांस में हमारी जिम्मेदारियों में करने की ज़रूरत है। अल्लाह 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 अल्लाह। ये मश्क जारी रखें और जब ये दिल जिंदा हो जाएगा फिर इंशाअल्लाह कभी भी ये मरेगा नहीं, न इसको नींद आएगी। आपकी आंखों को नींद होगी, नींद में भी आपका दिल जिक्र करेगा और आपकी नींद इबादत बन जाएगी। बिटाई साहब हमारे सिंध के जो सूफी अल्लाह वाले गुजरे, वो फरमाते हैं जिनके दिल जारी हो गए वो सोए हुए भी अच्छे लगते हैं क्योंकि उनके दिल जिक्र में होते हैं। और फिर आप और हम सब पहले बातें काफ़ी गुजरांवाला में हो चुकी हैं, आपने सुनी है, वही बातें आप सुन लीजिएगा। अगर आप वहाँ तशरीफ़ नहीं ला सके तो अपने कारोबार की तरफ तवज्जो दें, अपने मुआश को मजबूत बनाएं और मेहनत करें। ये ज़िंदगी जद्दोजहद और मेहनत के लिए है। जिस तरह अभी राना वहीद साहब हमें बता रहे थे, ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट उन्होंने जमात की निस्बत से बना कर दिखाया है और ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। लेकिन
اس سے بھی بڑی اچیومنٹ یہ ہوگی کہ اس ادارے کو کامیابی سے چلانا، اور اس سے بھی بڑی یہ چیز ہوگی کہ لوگوں کو فائدہ بھی ہو۔ جو علم ہے اسکولوں کے ذریعے اچھے سے اچھی تعلیم، اگر وہ ہاسپٹل ہے تو وہاں سے اچھا علاج، مستند ڈاکٹر ہو، جو پورا ایک نظام ہے اس کو بہتر طریقے سے چلانا، یہ ایک بڑی کامیابی ہوگی۔ تو اس طرح ہم اور آپ جو ہے اپنے معاش کو مضبوط بنائیں، کام کریں، محنت کریں، کاروبار کریں، تجارت کریں، زراعت کریں، ملازمت کریں، جو بھی آپ کا دل چاہے، لیکن ہمیشہ دل میں یہ جذبہ ہوتا ہے کہ کاروبار تجارت جو ہے یہ بہت بڑا اچھا کام ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ملازمت چھوڑ دیں یا ملازمت نہ کریں، نہیں، بھلے ملازمت بھی کریں لیکن اس کے ساتھ کچھ چھوٹا سا کام اپنا ذاتی بھی شروع کر دیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس سنت میں، ان کی پیروی میں انشاءاللہ محنت کریں گے اور توجہ اور لگن جاری رکھیں گے تو اس چھوٹے سے کاروبار میں برکت ہوگی، وہ بہت بڑا ہو جائے گا۔ اور پھر آپ کا اپنا کام ہو تو پھر تو الحمدللہ اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے، کسی کے سامنے جواب دہ ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی، جو آپ کماتے ہیں وہ آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ پھر جو اللہ تعالیٰ عطا کرے اس رزق کو اپنے اوپر استعمال کریں، مناسب اچھے اپنے استطاعت کے مطابق اچھا لباس پہنیں، اچھی گھر مناسب اعتدال میں، نہ زیادہ خرچہ ہو نہ کنجوسی ہو، کنجوس پائی ہو، معتدل انداز میں جو آپ کی انکم ہے اس کو خرچ کریں، اپنے بچوں پر خرچ کریں، اپنی اہلیہ پر، اپنے والدین پر خرچ کریں۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے جو ہمارے آس پاس ایسے ضرورت مند لوگ بستے ہیں ان کی مدد کریں۔ وہ ابھی آج گجرانوالہ میں بھی یہ بات ہو رہی تھی، تو کاروبار کے لیے بہت زیادہ جماعت کوششیں کر رہی ہے، اور اللہ پاک شریف میں جو تقریباً ہر روز کوئی نہ کوئی آ کر یہ احوال سناتا ہے کہ تبلیغ کا احوال بھی سناتا ہے اور ساتھ میں یہ بھی بتاتا ہے کہ میں نے یہ کاروبار شروع کیا۔ یہ پتہ ہے کہ اس میں بڑی اسٹرگل ہے، بہت صبر آزما کام ہوگا، اور آج اس کو اس چیز کا احساس ہے کہ لوگ محبت میں آ کر بتاتے ہیں کہ الحمدللہ ہم نے کام شروع کیا ہے، وہ اپنے حوصلے میں، شوق میں بتا رہے ہوتے ہیں، لیکن پتہ ہے کہ اس کے پیچھے بہت زیادہ اسٹرگل اور پریشانیاں اور تکلیفیں ہوتی ہیں، وہ چھپا رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کا حوصلہ دیکھ کر پھر دل سے دعا نکلتی ہے کہ یا اللہ ان کو بامراد بنا دے، ان کو کامیاب کر دے، ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما۔ تو انشاءاللہ آپ کے بچے علم حاصل کریں اور آپ کام کریں، اور بچوں کو اپنے ساتھ بٹھائیں، ان کو ٹائم دیں، جو آپ نے صحبت سے باتیں سیکھی ہیں، جو آپ نے ہمارے مشائخ کی تعلیمات سیکھی ہیں، حضور علیہ السلام کی جو پیاری زندگی، جس طرح آپ مشکلات میں صبر فرماتے تھے، جس طرح آپ اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھتے تھے، جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ سے پیار فرماتے تھے، اپنے اہل خانہ سے محبت کرتے تھے، جس طرح بھوکوں کو کھانا کھلاتے تھے، جس طرح آپ جو آپ کو تکلیفیں اور اذیتیں دیتے تھے ان کو معاف کر دیتے تھے، جس طرح آپ میدان جنگ میں کھڑے ہو گئے اور دشمنان اسلام کے وہ تیر آئے اور آپ کے چہرہ مبارک پر زخم پہنچے، دندان مبارک کو زخم پہنچے، لیکن کبھی بھی حرف شکایت کبھی زبان پر نہیں آیا، آپ کے ہاتھ اٹھے تو دعا کے لیے اٹھے۔ تو یہ ہے ہمارے لیے سب سے بہترین مثال۔ تو انشاءاللہ یہ ہم مثال لے کر چلیں، اور جو تبلیغ کا کام ہے وہ جماعت اصلاح المسلمین روحانی طلبہ جماعت، وہ ہمارے پیارے خلفاء اکرام اس کام کو تندہی سے، محبت سے، شوق سے، جو ہمارے مشائخ کا اسلوب ہے اس کے مطابق سر انجام دیں۔ انشاءاللہ اللہ کا ہاتھ آپ پر ہے، حضور علیہ السلام کا ہاتھ آپ پر ہے، مرشد کامل کی شفقت اور عنایت، توجہ ہمیں حاصل ہے، تو اس تبلیغ کے کام کو بڑھائیں۔ بڑی مسرت ہوئی کیونکہ آج اس توقع نہیں کر رہا تھا کہ یہاں بھی اس طرح دوست اکٹھے ہو گئے، کیوں گجرانوالہ میٹنگ ہو چکی تھی، لیکن مجھے امید ہے کہ آپ اس کام کو اور آگے بڑھائیں گے، اس میں اور ترقی ہوگی، اور اپنے بچوں کو اچھی تعلیم، بیٹے اور بیٹیوں دونوں کو تفریق نہیں کرنی ہے۔ حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بیٹیوں سے نوازا تھا، اور کس قدر آپ ان سے محبت کرتے تھے اور کتنی ان کو عزت دیتے تھے،
اور آپ کی زوجہ محترمہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بہت علم کا مخزن تھی. صحابہ آ کر ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے علم سیکھتے تھے, آپ ان کو سکھاتی تھی. تو ہماری بیٹیاں بھی ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح وہ علم سے معمور ہوں, قرآن مجید پڑھیں, بنیادی ضروری تعلیم حاصل کریں. آج میں دوبارہ عرض کر رہا ہوں, تو بار شاید گجرانوالہ میں وہ عرض کی گئی کہ برانچ میں مثالی برانچ کے حوالے سے کہ وہاں کیا کیا تعلیم ہونی چاہیے. بنیادی ضروری تعلیم حاصل کریں اور اس کے بعد جو ہے اسکول کالج یونیورسٹیز کی تعلیم حاصل کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے. دعا ہے کہ یہ ادارہ جس طرح بنایا گیا ہے یہ کامیابی سے ممکنات ہو. بھائی صاحب کی محبت اور تو دیکھ کر خوشی ہوئی اور امید ہے کہ یہ اس کام کو کر کے دکھائیں گے اور اچھی ٹیم بنائیں گے اور بہتر مینجمنٹ, بہتر استاد, تاکہ معیار عالی شان. آپ سب کا بہت شکریہ.